हुकूमत पूरे मुल्क में बड़े पैमाने पर मकानात बनाना चाहती है। चेयरमैन नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम लेफ्टिनेंट जनरल अनवर अली हैदर का कहना है, हुकूमत पूरे मुल्क में कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री शुरू करना चाहती है। अप्रैल में दिए गए पैकेज में टैक्स के इश्यूज को ख़त्म कर दिया गया। आम लोगों को 5 मरले के घर पर 5%, 10 मरले के घर पर 7% सूद देना होगा। शिबली फराज बोले, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को अहम तरीन पैकेज दिया। साल एक ऐसी वैक्सीन जो कि गिलगित बल्तिस्तान में लगाई गई, वहाँ से वो वैक्सीन इंड्यूस्ड पोलियो वायरस फैला। वैक्सीन नहीं इस्तेमाल करनी थी, कोई जो डिस्ट्रॉय कर देनी थी वो इस्तेमाल हुई। इस साल ज़्यादा केस उसके हो रहे हैं। कराची में भी 2 केस हुए हैं ये वैक्सीन इंड्यूस्ड। वफाकी हुकूमत ने इंसदाद पोलियो के बजाय पोलियो फैलाने वाली वैक्सीन बच्चों को पिला दी। वज़ीर आला सिंध का बड़ा इल्ज़ाम, वो अपना हदफ पूरा करने के लिए सूबों के फंड से बराह रास्त कटौती कर लेता है। दही इलाकों में 16 से 18 घंटे लोड शेडिंग हो रही है। PTI का अमन कमेटी के साथ राब्ता था। GIT के अंदर ये लिखा है उज़ैर बलोच ने कि जी PTI अमन कमेटी को अपनी पार्टी में शामिल करना चाहती थी। तो अली जैदी साहब कहते हैं कि नहीं, मुझे तो नहीं पता, ये तो मैंने GIT में पढ़ा है। इससे बड़ा सफेद झूठ कोई नहीं हो सकता। तहरीक इंसाफ और लियारी की अमन कमेटी में राबिते थे। मुलाकातों में अली जैदी और इमरान इस्माइल भी मौजूद होते थे। सईद गनी और नासिर हुसैन शाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस। मजीद बोले, हुकूमती नाअहली से तवज्जो हटाने के लिए अजीब चीजें सामने लाई जा रही हैं। हलीम आदिल शेख नैब के रेडार पर भी आ गए। खदशा है नैब क्लीन चिट देगा मगर सिंध हुकूमत तहकीकात करेगी। में जो काम होता है उसके अंदर 52% रिश्वत जाती है। मैं अब एक कंप्लेंट दाखिल करूंगा कि इन्हीं ने सिंध को बर्बाद किया, इन्हीं ने पैसे लूटे हैं, और मैं देखता हूं कि अब नैब सिंध जो है वो क्या एक्शन ले। PTI का सिंध हुकूमत के खिलाफ नैब में जाने का ऐलान। फिरदौस शमीम नकवी कहते हैं, सिंध में जो काम होता है उस पर 52% रिश्वत ली जाती है। वज़ीर आज़म इमरान खान आलमी सतह पर नुमायां लीडर के तौर पर कैसे उभरे? प्राइम मिनिस्टर ऑफिस ने आलमी और सिफारती महाज पर इमरान खान की कामयाबियों की वीडियो जारी करते ही अमरीका के साथ मिसाली ताल्लुकात बनाने का जिक्र। 2 बरस के अहम वाक़यात को वीडियो में दिखाया गया। 2 साल में सनती शोबे के लिए वो इस्लाहात मुतारिफ कराईं जो शोबाजियाँ करने वाले 70 बरस में भी नहीं कर पाते। वज़ीर आला पंजाब का बयान। पंजाब हुकूमत ने कायद आज़म बिजनेस पार्क शेखुपुरा के संग बुनियाद के लिए वज़ीर आज़म से वक्त भी मांग लिया। उधर उस्मान बुज़दार से वफाकी वज़ीर महबूब सुल्तान और अरकान असम्बली की मुलाकात। तरक्याती मनसूबों और हलकों के मसाइल पर बातचीत। वज़ीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान के खिलाफ असासाजात केस में अहम पेशरफ्त। महकमा रेवेन्यू रावलपिंडी ने गुलाम सरवर के असासों का रिकॉर्ड नैब के हवाले कर दिया। गुलाम सरवर अहलिया और बच्चों की ज़रई, कमर्शल और रिहायशी जायदादों का रिकॉर्ड पेश किया गया। मुल्की तारीख में पहली बार एंटी मनी लॉन्ड्रिंग कवानीन के तहत बड़ी कार्रवाई। सार्फिन की मालूमात न रखने और फॉरेन एक्सचेंज कवानीन की खिलाफ वर्जियों पर 15 बैंक्स पर 1 अरब 68 करोड़ रुपए जुर्माना आयद। स्टेट बैंक ने तमाम 15 बैंक्स के नाम की तफसीलात भी जारी कर दी। चेयरमैन CPEC अथॉरिटी आसिम सलीम बाजवा का ट्विटर पैगाम में कहना है, खुजरात से इस्लामाबाद तक नई ऑप्टिकल केबल ऑपरेशनलाइज कर दी गई है। दूसरे मरहले में इस्लामाबाद से कराची और गवादर तक केबल्स बिछाई जाएंगी। ऑप्टिकल केबल्स का ये काम डिजिटल हाईवे प्लान के तहत किया जा रहा है। चीन के ताउन से इस मंसूबे के जरिए IT इनकलाब की बुनियाद रख दी गई। के रंग, बारिश की बूंदों की जल तरंग। लाहौर, फैसलाबाद, झंग, साहिवाल और दीगर शहरों में बादल बरसने का सिलसिला वक्फे से जारी। पेशावर में मूसलाधार बारिश के बाद सड़कें तालाब का मंजर पेश करने लगीं। शहरियों को आमद और रफ्त में मुश्किलात का सामना। बारिश के बायस बिजली की फराहमी का निज़ाम भी मुतासर।
پاکستان کی انگلینڈ کے خلاف ٹیسٹ سیریز کے لیے تیاریاں جاری. دوسرا انٹرا اسکواڈ پریکٹس میچ. دوسرے روز پی سی بی وائٹ کی بیٹنگ جاری. گرین ٹیمز نے پہلے روز 8 وکٹوں پر 318 رنز بنا لیے. بابر اعظم 82 اور عابد علی 71 رنز کے ساتھ نمایاں. شاہین شاہ آفریدی نے 4 کھلاڑی آؤٹ کیے. محمد عباس کی 2, نسیم شاہ اور فخر زمان کی 1 وکٹ. نیب کی پیشی کا معاملہ ہو تو سی ایم صاحب کئی تویشیوں میں جانے سے انکار کر دیں اور یہاں میدان میں سب لوگ ٹھیک رہیں. ہم نے دیکھا بہت سارے لوگ نیب میں جب ہوں تو اسٹک لے کے چلیں, اسمبلی آ جائیں تو جاگنگ کرتے ہوئے آ جائیں. یہ ہم نے دیکھا ہے, سارا کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے ہم نے. لیکن نیب ہمیں کوئی بھی ادارہ نیب جب بھی بلائے گی ہم جائیں گے, ضرور جائیں گے, سب کچھ بتائیں گے اور ہمیں جانا چاہیے. جیسے کہ شوگر کمیشن میں کال ہوئی, ہمارے بزدار صاحب ایز اے چیف منسٹر چلے جاتے ہیں. شوگر کمیشن میں بلایا گیا, اسد عمر صاحب ہمارے جو اس وقت سب سے اہم ترین وزیر ہیں وہ خود جاتے ہیں, اپنی ایف آئی اے کے پاس جا کے سامنے بیانات دیتے ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ کو بلایا گیا تو انہوں نے کہا میں نہیں جا رہا شوگر کمیشن میں. تو یہ ایک ڈفرینس ہے, یہ فرق ہے. اور ہماری لیڈرشپ نے کہا ہے کہ اگر کوئی الزامات ہیں ان کو اداروں کے سامنے جا کے اپنے آپ کو کلیئر کر. اب میں ذرا بیک گراؤنڈ پہ آتا ہوں کہ کل ہوا کیا تھا. دوبارہ بتاؤں, نقوی صاحب کی بات کو سیکنڈ کروں کہ اگر صرف نیب کی ایک ہوتی نوٹس ہوتا, ہمیں ابھی تک نوٹس بھی نہیں ہے, انکوائری بھی نہیں ہے, کمپلینٹ کوئی گئی ہے اس کی انہوں نے تفصیلات منگائی ہیں جو انہیں منگانی چاہیے, ہم جاتے ہیں اس میں. لیکن کل جس انداز سے آپ لوگ جائیے گا اپنے جہاں سے بھی پھیلایا گیا, اور یہ سارا کچھ پیپلز پارٹی کا میڈیا سیل ان پیپرز کو چلاتا ہے. ٹھیک ہے, ایک نوٹس نکلا وہ چل جانا چاہیے تھا. نوٹس نکلا نیب کا کمپلینٹ کے بحاف کے اوپر, اور وہ ڈی سی صاحب کو اور اینٹی کرپشن کو ساتھ جو الزامات بتائے جا رہے ہیں. میں کچھ اپنے سب سے نہیں بات کر رہا, 1-2 چینل سے کہوں گا, 2-3 سے. انہوں نے کہا کہ جی منی لانڈرنگ, چائنا کٹنگ. تو براہ کرم جو کل نیب نے نوٹس نکالے ہیں اس کے اندر اگر منی لانڈرنگ کا الزام, بعد میں بھائی دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. کل کے نوٹس میں اگر کوئی منی لانڈرنگ کا لفظ لکھا ہو تو ذرا میڈیا سے کہوں گا کہ براہ کرم خود ہی ذرا اپنے پر غور کر لیجیے گا. میں نہیں کرتا کس نے کہا. چائنا کٹنگ کا ذکر ہو, یہ ساری چیز. اب میں بتاتا چلو ہوا کیا. سب سے پہلے تو میں بتا دوں, آپ سب پرانے صحافی یہاں موجود ہیں. یہ جو جس لینڈز کا ذکر ہو رہا ہے 1991 میں 4 ایکڑ زمین میں نے اپنے نام لی, میں نے اس کے اوپر لون لیا, میں نے اس پر پولٹری فارم لگایا, میں نے لون ری پے کیا. ایک ڈاکومنٹ اس کا موجود ہے 1991 میں. اس کے بعد یہ 256 ایکڑ جو زمین حوالے کر دی کہ ساری جہان کی کٹھی کر کے, میری صرف 4 ایکڑ زمین جو میرے نام ہے, باقی جس کی زمین ہے جہاں تک مجھے معلومات, میں نہیں کہتا کہ جی مجھے کچھ نہیں, مجھے معلوم ہے اس کا بھی ایک پیپر لیز ہے. مطلب لیز لینڈز ہیں جن کو کہ 99 کے لیے سندھ حکومت کو, گورنمنٹ کو, ریونیو ڈپارٹمنٹ کو اپلائی کیا گیا کہ جی 99 کر کے دی جائے. فرق کیا ہوا, اور یہ 13 کیسز سندھ ہائی کورٹ میں موجود ہیں. چونکہ وہ لوگ تو نہیں آ سکتے جن کو انہوں نے سارے جہان کو فٹ کیا ہوا ہے, وہ لوگ تو جو میڈیا میں نہیں آ سکتے, چونکہ خبریں بھی صرف میری چلی ہیں. سارے جہان کا درد حلیم عادل شیخ کے جگر میں ڈال دیا انہوں نے. تو بتانا چاہتا ہوں کہ 13 کیسز ہیں, اور اس کے ساتھ ہے کہ جی 99 کر دو. جو سرکار کا لینڈ گرانٹ پالیسی کے تحت آپ نے 1000 ایکڑ زمین کراچی کی بانٹ دیا, آپ نے لوگوں کو 99 کر دی جن کے پاس تھی بھی نہیں. تو بھائی ہم جو لوگ وہاں ایگزسٹنگ لیسیز ہیں, جو کاروبار کر رہے ہیں, جو پولٹری کر رہے ہیں, جو ڈیری ہے, آپ کو پتا ہوگا کراچی کے مضافات میں ہزاروں ایکڑ زمین لیز پہ دی جاتی تھی 30-40 سال سے. 80s میں سٹارٹ ہوا تھا پولٹری فارم, ڈیری فارم, ایگریکلچر فارمز کے لیے, اور اس کے اوپر مختلف کام ہو رہے ہیں. اب 2008 کے بعد کیا ہوتا ہے, ان کے دور میں سرکاری فیس ہم سب دینے کو تیار ہیں جو سرکاری قیمت ہے, لیکن بھائی بھتہ جو اوپر کمیشن ہے جو سرکاری قیمت سے 3 گنا زیادہ ہوتا تھا. ٹپی سے سٹارٹ ہوا اور پھر ریونیو ڈپارٹمنٹ سسٹم کے تحت چلتا رہا. جو جینون لوگ تھے کسی نے بھتہ نہیں دیا, انہوں نے کہا پیسے لو سرکاری, ہم تیار ہیں, آج بھی تیار ہیں. اور کورٹ میں جب ایک ریکویسٹ موجود ہو اس کے بعد کچھ رہتا نہیں ہے. اور یہ تمام چیزیں ہائی کورٹ کے اندر سٹیز ہیں, سوٹس ہیں, 99 کی دینے کو تیار ہیں, لیکن 99 دیا نہیں انہوں نے کسی کو. اب ایک اور بات بتاؤں, پھر میں اصلی بات پہ آتا ہوں. اس کے علاوہ حلیم عادل پہ الزام, یہ بیس بھی بتاتا ہوں کہ سارا بیس اینٹی کرپشن سے سٹارٹ ہوا, اس پہ آتا ہوں میں بھی. اس کے علاوہ پچھلے سال 2019 میں 23 جنوری 2019 کو لیٹر لکھا گیا ہے وہاں سے سندھ گورنمنٹ کی طرف سے